اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے جو کہ بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویکلی ہوروسکوپ بج جوزا جیمنائی متھن راشی کا یہ ویک کیسا گزرنے والا ہے، ناظرین اس پہ ڈیٹیل میں بات کریں گے۔ پازیٹیویٹیز اور نگیٹیویٹیز کیا کیا ہیں، کیا رہنمائی میں آپ کو دے سکتے ہیں جس سے آپ اپنے ویک کو بہتر کر سکتے ہیں، اور کیا آپ ریمیڈیز میں یوز کر سکتے ہیں، ان سب پہ ڈیٹیل میں بات کریں گے ناظرین۔ لیکن ویڈیو پہ جانے سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پہلے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جیسے ہی آپ چینل کو سبسکرائب کریں گے آپ کو گھنٹی کا نشان نظر آ جائے گا، بیل آئیکون نظر آئے گی جسے آپ پریس کر دیں۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا آپ کو، جب بھی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں گی تو آپ کو اس کی نوٹیفیکیشن مل جائے گی اور آپ وہیں سے اس کو بآسانی دیکھ سکتے ہیں۔ اس طرح آپ کا ٹائم بھی ویسٹ نہیں ہوگا اور آپ اس سے بھرپور فائدہ بھی اٹھا سکیں گے۔ بنا ٹائم کو ویسٹ کیے چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف۔ برج جوزا جیمنائی متھن راشی کا یہ ویک کیسا گزرنے والا ہے؟ ذہنی سکون ان کو حاصل رہے گا، انرجی لیول ان کا بڑھتا رہے گا، بڑھا ہوا نظر آ رہا ہے، حوصلہ ان کا بہت بلند نظر آ رہا ہے، رکے ہوئے کام یہ کر سکیں گے بہتر طریقے سے اور کسی نئی چیز کا آغاز یہ کر سکیں گے۔ کھانے پینے کی طرف ان کی توجہ رہے گی، جس ان کا معدہ ڈسٹرب ہو سکتا ہے وہ میں آپ کو ان کی جو ہے صحت میں جب بات کروں گی تو اس کے حوالے سے میں آپ کو اس میں گائیڈ کر دوں گی۔ اور ساتھ میں یادداشت ان کی بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور قدرتی خیالات جو ہیں ان کی جو چھٹی حصہ ہے وہ بہت زیادہ کام کرے گی اس وقت میں، اور جب ان کو کوئی ایسا خیال آئے تو ان کو اس پہ امپلیمنٹ کرنا چاہیے، اس کو سوچنا چاہیے، اس کو تھوڑا سا جو ہے اگنور نہیں کرنا چاہیے۔ ان کی چھٹی سی ویک میں جو ہے کام کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور کافی بہتر ہوگی اور کافی مددگار بھی رہے گی ان کے لیے۔ اور اگر صحت کے حوالے سے دیکھا جائے تو سکن الرجی، سر درد کے جو مسئلے ہیں وہ بہتر ہو جائیں گے۔ ان کی آنکھوں کا مسئلہ ان کو ہو سکتا ہے، اور دانتوں کی بیماری اگر ان کی کوئی ہے تو اس میں بھی ان کو ریلیف ملتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ میں جو ہے کھانے پینے کے حوالے سے ان کا تھوڑا احتیاط کرنی چاہیے۔ ویسے اوور آل ان کا جو ہے معدہ بھی پہلے سے تو بہتر رہے گا، لیکن اگر کھانے پینے میں احتیاط نہ کی تو پھر معدہ بھی ڈسٹرب ہو سکتا ہے۔ اور اگر پراپرٹی کا کوئی لین دین کرنا چاہتے ہیں تو وہ کر سکتے ہیں، ان کو فائدہ ہی رہے گا اس میں، اور دکان اور بزنس کے کام میں بھی ان کو فائدہ ہوتا ہوا بھی نظر آ رہا ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ ان کو بزنس کے جو کیریئر ہے اس کے حوالے سے ان کو تھوڑا سا مشکلات کا سامنا رہے گا، کیونکہ جو ہے آفٹر آل جو ہے مرکری کی ریٹروگریشن تو چل رہی ہے، نوکری بھی ان کی ختم ہو سکتی ہے تو ان کی کرنے سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور غصہ اور بحث کا لیول جو ان کا بڑھ جائے گا، یہاں تک کہ ان کے کسی مقدمات تک بھی نوبت پہنچ سکتی ہے۔ ان کو غصے کو کنٹرول کرنا چاہیے، اور کسی بات کو اگر کسی کو سمجھانا چاہیں گے تو وہ نہ وہ سمجھ سکیں گے اور نہ ہی صحیح طریقے سے سمجھا سکیں گے، جس کی وجہ سے ان کو چڑچڑا پن بھی ان میں آ سکتا ہے۔ اور جو اپرچونیٹیز ہیں وہ ان کو بالکل نہیں ملیں گی، ان کو مواقع ملنا بہت شاذ و نادر ہی ہو جائیں گے، بہت کم ان کو ایسا ہوگا کہ ان کو کوئی اچھا موقع ملے یا اپرچونیٹی کوئی مل جائے، ان کو ایسا بہت کم ہوگا۔ اور اگر یہ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں اپنے کیریئر میں، کوئی سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ جن کے شریک حیات ہے اگر ان کے نام سے کوئی کام اگر کرتے ہیں تو اس میں ان کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ان کا کچھ کیریئر جو ہے وہ ٹھیک نہیں نظر آ رہا، اور اس میں ان کے ساتھ کافی مسائل ہیں، اور ان کا فیملی کے اگر حوالے سے اگر دیکھا جائے تو تعلقات اچھے رہیں گے، چھوٹے بہن بھائیوں کی طرف توجہ ان کی رہے گی، اور والدین کی صحت کی طرف سے اچھی خبر ان کو ملے گی۔ اگر ان کو کچھ ایسا پرابلم چل رہا تھا تو ہو سکتا ہے انہیں کوئی صحت یابی مل جائے، تو کسی بھی حوالے سے والدین کی طرف سے انہیں اچھی خبر جو ہے وہ مل سکتی ہے۔ اور نیبر کے ساتھ بھی ان کے تعلقات اچھے رہیں گے، پیسہ ہوا جو ہے وہ رکا ہوا ہے وہ ان کو مل سکتا ہے، اور اگر کام اگر کوئی انہوں نے کرنا ہے تو کپڑے کا کاروبار میں انہیں فائدہ رہے گا۔ اور جو دوستی کے بھیس میں جو دشمن ہیں وہ اس ہفتے آپ کے سامنے آ جائیں گے، بے نقاب ہو جائیں گے، اور دھیان رکھیں تاکہ آئندہ بھی ان سے آپ بچے رہیں۔ اور اس کے علاوہ دیکھا جائے تو فیملی کی جو سپورٹ ہے وہ آپ کو رہے گی، شریک حیات کے ساتھ تعلقات آپ کے اچھے نہیں ہیں، غلط فہمی ان کو کوئی ہو سکتی ہے یا آپ کو ہو سکتی ہے، شریک حیات کے ساتھ تعلقات اس ویک میں بہتر نظر نہیں آ رہے ہیں۔ سفر کر سکتے ہیں، ضروری ہے تو جائیں ورنہ نہ جائیں تو بہتر ہے، اگر جانا پڑے تو آپ صدقہ وغیرہ کر کے ہی جائیں۔ والد سے جو ہے آپ کو فائدہ ملنے کا یوگ نظر آ رہا ہے، وہاں سے آپ کو کچھ فائدہ ہو سکتا ہے۔ اور خوابوں کی تعبیر آپ کو مل سکتی ہے، جذباتیات جو ہے جذباتی پہلے سے آپ زیادہ ہوں گے، اور آپ کا جو یہ جو غصے والا ایلیمنٹ ہے یہ بھی آپ پہ چھایا رہے گا۔ اور اس کے علاوہ اس کے ساتھ اگر آپ اس کو آپ کنٹرول کریں تو آپ کے کچھ معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ غصے کو آپ کو کنٹرول کرنا چاہیے، یہ ورنہ آپ کو نقصان دہ آپ کے لیے ہو سکتا ہے۔ اسٹوڈنٹ کے لیے یہ ویک جو ہے بہت اچھا رہے گا، اور تعلیم پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے، اگر تعلیم پہ توجہ دیتے ہیں تو ان کے لیے اور کوئی رکاوٹ نظر نہیں آ رہی ہے، ان کا یہ ویک جو ہے اچھا رہنے والا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے مذہبی جو رجحان ہے وہ بھی آپ کا رہے گا، سماجی تعلقات آپ کے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اس ویک میں، اور فیملی کے ساتھ مل کر کوئی اچھے اقدامات بھی آپ کر سکتے ہیں، کرنا چاہتے ہیں تو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور مالی حوالے سے جو پلان وغیرہ آپ بنا لیں، لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ آپ اگر کرنا ہے تو پھر آپ اپنے جو شریک حیات ہیں ان کے نام سے کریں تو آپ کے لیے بہتر رہے گا۔
अगर कोई काम करना चाहते हैं तो अपने शरीक हयात से मशवरा करके ही करना आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। रेमेडी में अगर आपको जो है 8 कैरेट का एमरल्ड पहनना है आपके लिए अच्छा रहेगा। और अस्तगफिरुल्लाह की एक तस्बीह आपने रोज़ाना लाजमी करनी है। सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात 13 मरतबा आपने रोज़ाना पढ़नी है। और सब्ज़ रंग आप पहने और सदका भी आप सब्ज़ रंग का दे सकते हैं। 5 जो है लकी नंबर आपके लिए जो है वो जो रंग वो रहेगा। और जो कलर में है सब्ज़ भी पहन सकते हैं, पीला और नारंगी आप कलर पहन सकते हैं, ये आपके लिए बेहतर रहेंगे। नाजरीन अगर वालदैन हयात की खिदमत करें जो आपके जिनसे आपके रिलेशन है उनके साथ आप भरपूर तरीके से अपने रिश्ते निभाने की कोशिश करें और किसी के साथ भी गलत मत करें। अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीह आपने डेली करनी है। आपसे जो गलतियाँ हुई हैं उनको तस्लीम करके अगर आप उनसे जिनके साथ अगर आपने कुछ ऐसा किया है उनसे माफ़ी मांग लें तो भी आपके हालात थोड़े बेहतर हो सकते हैं। और नाज़रीन अगर मैं होपफुली आपको ये मेरी वीडियो जो है आपके लिए वीक में जो है काफ़ी रहनुमाई आपके लिए साबित हुई होगी इस वीडियो से रहेगी आपको। और अपना ख्याल रखिए नाज़रीन, अपने प्यारों का ख्याल रखिए, मुझे दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। आपका हमारा हम सब का अल्लाह ताला हामी व नासिर हो। मिलते हैं एक नई अच्छी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफिज़।